الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. گفتگو کو سو ناز ہے تیرے نبی اعجاز پر، مہو حیرت ہے سمیا رفعت پرواز پر. جو جو خون رس کر بہتا ہے انسانی کا، ویسے ویسے انسان کے اندر انتقام کا جذبہ بھڑکنے لگتا ہے. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے موقع پر بھی رحمت کا اصول بنایا. تاریخ انسانی کی سب سے عظیم معافی کا اعلان فتح مکہ کی معافی کا اعلان تھا. تاریخ انسانی ایسی معافی کی مثال لانے سے قاصر ہے. اب میں جلسے کی کاروائی کو آگے بڑھانے کے لیے فضیلت الشیخ عمران سلفی حفظہ اللہ کو مدعو کرتا ہوں. گنچے ہیں، گل ہیں، سبزہ ہے، ابر بہار ہے. گنچے ہیں، گل ہیں، سبزہ ہے، ابر بہار ہے. سب جمع ہیں، بس آپ کا انتظار ہے. فضیلت الشیخ عمران سلفی حفظہ اللہ حیث پر تشریف لائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أيها الناس إنما أنا رحمة مهدى، رواه الحاكم. وقال: حديث صحيح، وأقره الذهبي رحمه الله. محترم ومكرم صدر اجلاس، دائس پر موجود علماء اکرام، معزز بزرگ حضرات، نوجوان ساتھیوں، اور جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے،
میرے دینی اور ملی بھائیوں اور بہنوں، تمام قسم کی تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی، ہر قسم کی کبریائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہیں جو ہم سب کا خالق و مالک، ہم سب کا رازق و پالنہار ہے۔ درود و سلام اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے جملہ انبیاء اور رسول پر، جنہیں اللہ تعالی نے دنیا والوں کے رشد و ہدایت کے لیے اس جہاں فانی کے اندر مبعوث فرمایا۔ بے پناہ، انگنت، لا تعداد درود و سلام ہو ہم سب کے امام، امام اعظم، امام کائنات، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ برادران اسلام، ہم اور آپ آج ایک عظیم پیغام کے تحت حلقہ حکیم پیٹ میں اکٹھا ہوئے ہیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کا یہاں اکٹھا ہونا قبول فرمائے، آمین۔ برادران اسلام، جیسا کہ آپ کے سامنے آج کی اس اجلاس کے عنوان کا اعلان کیا گیا کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجے گئے، مبعوث کیے گئے، اور مجھ ناچیز کو بھی اسی کے متعلق کچھ باتیں کہنے کا حکم ہوا ہے۔ اللہ تعالی نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء اور رسل اس جہاں فانی کے اندر مبعوث فرمائے، ان تمام نبیوں اور رسولوں کو اللہ تعالی نے ایک مقصد کے تحت اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا۔ بنیادی طور پر کتاب و سنت میں وہ مقصد ایک اللہ کی عبادت کی دعوت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالی نے نبوت و رسالت کی سنہری کڑی کو ختم کیا، اور آپ کی بھی بعثت کا مقصد، آپ کے بھیجے جانے کا مقصد، آپ کی اس دنیا میں نبوت و رسالت کے دیے جانے کا مقصد بھی اللہ تعالی نے کتاب قرآن مجید کے اندر توحید کی دعوت بتائی۔ آپ دنیا میں آئے، آپ نے لوگوں کے سامنے ان کے رب کا تعارف پیش کیا، لوگوں کو اس بات سے آگاہ کیا، لوگوں کو اس بات کی خبر دی، لوگوں کو اس بات کی دعوت دی کہ ان کی عبادتوں کا مستحق، ان کی عبادتوں کا حقدار اکیلا ایک اللہ رب العالمین ہے، اکیلا ایک اللہ ہے جو ان کا پیدا کرنے والا ہے اور ان کے تمام امور کا مالک ہے۔ آپ کی اس دعوت پر جہاں کچھ لوگوں نے ابتدائی دور میں لبیک کہا، وہی اکثریت آپ کی دشمن ہو گئی، آپ کو تکلیف پہنچایا، آپ پر مشکلات و مصائب کے پہاڑ توڑے گئے، اور ابھی ابھی آپ نے شیخ محترم سے سنا کہ طائف کے اندر آپ کو ایسی اذیت دی گئی کہ انسان اگر ایک مرتبہ ٹھنڈے دل سے سکون کے ساتھ سوچ لے تو اس کا پورا وجود کانپ اٹھے کہ نبی کو اس دعوت کے لیے کتنی تکلیفیں دی گئی۔ زمانہ گزرتا گیا، آپ کے اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد، آپ کے فوت ہونے کے بعد زمانہ گزرتا گیا، ابتدائی دور کے لوگوں نے نبی کے بھیجے جانے کے مقصد کو یاد رکھا، آپ کے نبوت و رسالت کو دیے جانے کے مقصد کو یاد رکھا، زمانے کے گزرنے کے ساتھ ساتھ
لوگ وہ تمام مقاصد وہ تمام اغراض جن کے تحت اور جن کی برآوری کے لیے اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تھا لوگ بھول گئے, اور آج بس لوگوں کے یہاں نبی سے محبت کے دعوے ہی رہ گئے, نبی کے دامن کو پکڑنے کے دعوے ہی رہ گئے, نبی سے عقیدت کے دعوے ہی رہ گئے. لوگ عمل کے معاملے میں اور ان تمام مقاصد کے برابری کے معاملے میں ان تمام مقاصد کو پورا کرنے کے معاملے میں سب سے پچھلی سب میں آ کر کے کھڑے ہو گئے. آج ضرورت ہے اس بات کی کہ اس اسٹیج سے اور اس جیسی کئی اسٹیجوں سے لوگوں تک اس بات کو پہنچائی جائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات کے اندر کیوں بھیجا گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نبوت و رسالت کے لیے کیوں چنا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید جیسی عظیم کتاب سے کیوں نوازا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے ایک ضابطہ ایک قانون ایک ضابطہ حیات ایک دستور ایک نظام دے کر کے اللہ رب العالمین نے کیوں بھیجا. یہ کائنات کے لوگوں کو آج سنانے اور بتانے کی ضرورت ہے, اور یہ ذمہ داری اہل توحید یہ آپ کی ذمہ داری ہے. آئیے میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ رب العالمین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت و رسالت سے کیوں سرفراز کیا, آپ کو نبی اور رسول کیوں بنایا گیا. سب سے پہلا مقصد یہ تھا کہ آپ کائنات کے لوگوں کے سامنے کائنات کے لوگوں کو ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دے. آپ اس دور کو یاد کریں, تاریخ کا مطالعہ کر کے دیکھیں کہ جس دور میں آپ کو نبی اور رسول بنایا گیا, جس دور میں آپ کو نبوت و رسالت دی گئی, لوگ اپنے خالق حقیقی اپنے مالک حقیقی کو بھول چکے تھے, اور لوگوں کی گردنیں اور لوگوں کے سر اللہ کے علاوہ غیروں کے دروں پر غیروں کے درباروں پر جھکا کرتے تھے. لوگ اللہ کی جہاں عبادت کا دعویٰ کرتے تھے, لوگ جہاں اس بات کا اقرار کرتے تھے کہ آسمان و زمین کا بنانے والا وہ اللہ تعالیٰ ہے, رزق دینے والا وہ اللہ تعالیٰ ہے, موت و حیات کا مالک وہ اللہ تعالیٰ ہے, وہی اللہ کی عبادت میں اللہ کی مخلوقات کو اللہ کے بندوں کو اپنے بنائے ہوئے معبودان باطلہ کو اللہ کی عبادت میں شریک کرتے تھے. اس ماحول میں اس معاشرے میں نبی کو نبوت و رسالت اس لیے دی گئی کہ آپ لوگوں کو یہ بتائیں کہ لوگوں سنو, جو رب آسمان و زمین کا بنانے والا ہے, جو رب تمہیں تمہارے ماں کے پیٹ میں رزق پہنچانے والا ہے, جو رب تمہیں تمہاری ماں کے پیٹ میں ہوائیں پہنچانے والا ہے, جو تمہاری پیدائش کے بعد تمہارے ماں کے سینوں میں تمہارے لیے دودھ کی نہریں جاری کرنے والا ہے, وہی رب اس بات کا حقدار ہے کہ اس رب کی عبادت کی جائے, سجدہ اسی کے لیے ہو, دعائیں اسی سے ہو, مشکل میں اسی کو پکارا جائے, حاجت روائی اسی سے ہو, روزی دہندہ اپنا اسی کو تصور کیا جائے, اولاد اسی سے مانگی جائے, جھکنا ہو اس کے در پر جھکا جائے, دعا کے لیے ہاتھ اٹھائی جائے تو اس رب کائنات کے آگے اٹھائی جائے. اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر آیت نمبر 36 میں اس مقصد کو بیان کرتے ہوئے فرمایا, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, کہ ہم نے ہر امت میں ہر قوم میں ہر دور میں ایک ایسا نبی اور ایک ایسا رسول بھیجا جو کائنات کے لوگوں کو یہ بتلاتا تھا, اس بات کی دعوت دیتا تھا کہ لوگوں سنو, تمہارا خالق تمہارا مالک تمہارا رازق تمہارا پالنہار تمہارا مشکل کشا تمہارا روزی رسا تمہارا مددگار تمہیں بیمار کرنے والا تمہیں شفا دینے والا تمہیں موت دینے والا تمہیں زندگی دینے والا وہ اکیلا اللہ رب العالمین ہے, اس کی عبادت کرو, اور اس کے علاوہ جن کی بھی عبادت کی جاتی ہے جنہیں بھی خواہ غریب نواز داتا مشکل کشا حاجت روا روزی رسا اولاد دہندہ تصور کیا جاتا ہے ان کی عبادت سے رک جاؤ, کیونکہ یہ تمام حقوق
اکیلے تمہارے رب کے ہیں, ان میں سے اگر کوئی حق رب کے کسی مخلوق کو دیا تو وہ رب کریم تمہیں معاف کرنے والا نہیں ہے. پہلا مقصد قرآن نے یہ بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے بھیجا گیا کہ لوگوں کے سروں کو مخلوقات کے در سے اٹھا کر کے رب کے در پر جھکایا جائے. اور پڑھیے قرآن مجید کی تلاوت کیجیے. ایک اور مقام پر اللہ رب العالمین نے کہا وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. اللہ تعالیٰ نے کہا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی نبی اور رسول بھیجے, جتنے بھی نبی اور رسول, آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کائنات کے تمام رسولوں نے, تمام نبیوں نے, تمام انبیاء نے ایک کلمے کی دعوت دی, انہ لا الہ الا انا فاعبدون, کہ وہ اللہ اکیلا ہے, وہ رب ایک ہے, وہ رب تنہا ہے, اس کی عبادت کرو, اس کی عبادت میں کائنات کے کسی مخلوق کو شریک نہ کرو, اس کی عبادت میں کوئی نبی, کوئی فرشتہ, کوئی پیر, کوئی ولی, کوئی بزرگ, کوئی صالح, کوئی شہید ہرگز شریک نہیں ہو سکتا. انہ لا الہ الا انا فاعبدون, وہ اللہ اکیلا ہے, تنہا ہے, یکتا ہے, اسی کی عبادت کرنی ہے. یاد رکھے میرے بھائی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی اور رسول بنائے گئے, اس کا سب سے پہلا مقصد یہ تھا کہ کائنات کے لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ ان کا رب کون ہے, اور جب انہیں اس بات کا علم ہو جائے کہ ان کا رب کون ہے, اب ان کی ذمہ داری ہے کہ اس رب کی عبادت کریں. آئیے چلتے ہیں دوسرے مقصد کی طرف, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نبوت و رسالت دی گئی, کیوں آپ کو نبی اور رسول بنایا گیا. دوسرا مقصد یہ ہے کہ جو لوگ بھی توحید کا اقرار کر لیں, کلمہ توحید کا اقرار کر لیں, آپ انہیں جنت کی خوشخبری سنائیں, اور جو لوگ بھی توحید سے دور ہیں, عقیدہ توحید ان کے یہاں نہیں پایا جاتا, یا توحید کے کلمے کے اقرار کے باوجود بھی وہ رسم و رواج میں, بدعت و خرافات میں, ضلالت و گمراہی میں پڑے ہیں, تو انہیں آپ جہنم کے عذاب سے ڈرائیں. بھیجنے کا دوسرا مقصد یاد رکھیے کہ آپ لوگوں کو خوشخبری سنانے, کس چیز کی, جنت کی, اور لوگوں کو ڈرانے کے لیے, کس چیز سے, جہنم کے عذاب سے. اس مقصد کے تحت آپ کو بھیجا گیا. آئیے قرآن مجید پڑھتے ہیں, سورہ کہف پڑھتے ہیں آپ لوگ, جی پڑھتے ہیں, جمعہ کے دن پڑھا کیجیے, انشاءاللہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہیں گے. اور جب آپ تلاوت کرتے کرتے سورہ کہف کی آیت نمبر 56 پر پہنچے, آیت نمبر 56 پر پہنچے, تو تھوڑی دیر وہاں ٹھہر کر کے غور کر لے کہ میرے نبی کو اس مقصد کے لیے بھیجا گیا تھا. قرآن پڑھی, اللہ نے کہا وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین. اللہ نے کہا کہ ہم نے جتنے بھی رسول بھیجے, کائنات کے اندر جتنے بھی نبی آئے, ان تمام رسولوں نے, تمام نبیوں نے لوگوں کو خوشخبری سنائی اور لوگوں کو ڈرایا. خوشخبری اس بات کی سنائی کہ آدمی اگر عقیدہ توحید کا اقرار کر لے, ایک اللہ کی عبادت پر ڈٹا رہے, ساری کائنات اس کی مخالفت میں کھڑی ہو جائے, رشتے دار اس سے تعلق توڑ لے, سماج والے سماجی بائی کاٹ کر لے, لیکن وہ ایک اللہ کی عبادت پر ڈٹا رہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کو خوشخبری سناتے ہیں کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ مشکلات, یہ مصائب, یہ تکالیف ایک وقتی طور پر ہے, چند دنوں کے لیے ہے, چند سالوں کے لیے ہے, اس کے بعد کائنات کے ہر شخص کو موت آنی ہے. اور اہل توحید, اللہ اکبر, اہل توحید, اگر آپ توحید پر قائم ہیں, آئیے میں آپ کو ایک خوشخبری سناتا ہوں جو میرے نبی نے اہل توحید کو سنائی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں
جنت و جہنم کا فیصلہ ہو جائے گا, جنتیوں کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا اور جہنمیوں کو جہنم میں داخل کر دیا جائے گا. آئیے خوشخبری سنیے آپ کے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ تعالی اہل جنت سے مخاطب ہوگا. اللہ اکبر. آپ جس رب کا کلام پڑھتے ہیں نا قرآن مجید, وہ رب آپ سے کلام کرے گی. اللہ. آپ جس رب کے لیے سجدے کرتے ہیں, جس رب سے مرادیں مانگتے ہیں, جس رب کے لیے نظر و نیاز کرتے ہیں, جس رب کے نام پہ جانور ذبح کرتے ہیں, وہ رب آپ سے مخاطب ہوگا اور اللہ تعالی جنت میں اہل توحید سے کہے گا اے میرے بندو, تمہیں جو نعمتیں ملی ہے ان کے علاوہ بھی کوئی نعمت چاہیے؟ اللہ اکبر. اہل توحید کہیں گے اے ہمارے رب, گناہوں کی وجہ سے ہمارے چہرے سیاہ تھے, تو نے ہمارے چہروں کو روشن کیا. اللہ تو نے ہمارے گناہوں کو معاف کیا, ہمیں جہنم کے عذاب سے بچایا, جنت کے اندر جگہ دی, اس سے بڑی نعمت کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ. نبی نے خوشخبری سنائی ہے ایسے لوگوں کو جو نبوت کے بعثت کے پہلے مقصد کو سمجھ کر قائم رہنے والے, توحید پر ڈٹے رہنے والے. نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہتے ہیں اللہ رب العالمین اہل توحید سے کہے گا کہ اس کے بعد بھی ایک بڑی نعمت ہے, وہ نعمت یہ ہوگی اللہ تعالیٰ اپنے چہرے سے نور کے پردے کو ہٹائے گا اور جنت میں اہل توحید اپنے رب کے چہرے کا دیدار کریں گے. اور حیرت کی بات تو یہ ہے کہ یہ نعمت اہل توحید کے علاوہ اور کسی کو ملنے والی نہیں ہے. نبی کو اس لیے بھیجا گیا کہ آپ لوگوں کو اللہ کی نعمتوں پر, اللہ کے دی ہوئی شریعت پر عمل کرنے کی وجہ سے اللہ کی نعمتوں کی خوشخبری سنائے, جنت کی خوشخبری سنائے. اور آپ کو اس لیے بھیجا گیا کہ جو لوگ توحید پر نہیں ہے آج بھی رسم و رواج کے بوجھ کے تلے دبے ہوئے ہیں, آبا و اجداد کے دین کو اپنے لیے دستور لاہ عمل اور دین سمجھتے ہیں, آپ انہیں یہ بتائیں کہ اگر اس حال میں مر گئے تو اللہ کی قسم اللہ کی نعمتوں سے محروم رہیں. یاد رکھیں یہ دوسرا مقصد ہے کہ آپ لوگوں کو خوشخبری سنائیں اور لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیں. تیسرا مقصد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے جانے کا بڑا ہی اہم مقصد ہے, مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کو تعلیم دیں اور ان کے نفس کا تزکیہ کریں. یہ نقطہ سمجھ لیجئے, اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. تعلیم کا مطلب تو سمجھتے ہیں جی, سمجھتے ہیں نا تعلیم کا مطلب کہ آپ لوگوں کو تعلیم دیں. دوسری چیز کیا ہے؟ آپ لوگوں کے نفس کا تزکیہ کریں. تزکیہ کیا ہوتا ہے؟ آپ ایک پرانا چھوٹا سا کوئی نٹ یا بولٹ لیں جس میں کافی زنگ لگا ہوا اور اسے ڈیزل میں یا پیٹرول میں یا کراسن آئل گھاسلیٹ میں ڈال کر کے رکھ دیں یا کسی بھی کیمیکل میں, تاکہ اس سے وہ زنگ نکل جائے اور وہ اپنے اصلی شکل و صورت میں چمکتا دمکتا آپ کے سامنے چلا آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے بھیجا گیا کہ آپ لوگوں کو تعلیم دیں, ان کی تربیت کریں اور ان کے دلوں پر اور ان کے عملوں پر جو زنگ لگا ہوا ہے اس زنگ کو ہٹا کر کے انہیں ویسا مسلمان ویسا مؤمن بنائے جیسا اللہ رب العالمین کو پسند ہے. قرآن مجید پڑھیا, سورہ جمعہ کی تلاوت کیجئے, آیت نمبر 2 میں اللہ تعالی نے اس مقصد کو بیان کیا. آپ نے کہا هُوَ الَّذِي بَعْتَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. اللہ نے کہا وہی وہ اللہ ہے
جو وہی اللہ ہے جس نے ناخواندہ ان پڑھ لوگوں میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا. رسول کی ذمہ داری کیا تھی؟ یتلو علیہم آیاتہ, ان کے اوپر اللہ کی آیتوں کو تلاوت کرتے, ویزکیہم, ان کے نفس کا تزکیہ کرتے, ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, حالانکہ یہ لوگ اس سے پہلے کھلی ہوئی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. یہ مقصد ہے آپ کے بھیجے جانے کا کہ آپ لوگوں کو تعلیم دیں. کس چیز کی تعلیم دیں؟ فیصلہ کون کرے گا بھائی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز کی تعلیم دیں؟ فیصلہ اللہ نے کیا. اسی آیت کریمہ میں اللہ نے کہا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, کہ نبی اس لیے آئے کہ لوگوں کو اللہ کے کتاب کی تعلیم دے, اللہ کی کتاب کی تعلیم دے اور حکمت کی تعلیم دے. اور صحابہ کہتے ہیں حکمت سے مراد, اور مفسرین کا قریب قریب اس پر اجماع ہے کہ حکمت سے مراد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ اور آپ کی سنت مطہرہ ہے. تو بات یہ واضح ہو گئی کہ نبی کو اس لیے بھیجا گیا کہ آپ لوگوں کو قرآن و حدیث کی تعلیم دے, کتاب و سنت کی تعلیم دے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ ہمارا ایمان و عقیدہ ہے کہ کما حق کہو اس کی تعلیمات کو پہنچا دیا, آپ نے پہنچا دیا. وہ الگ بات ہے آج امت کے اندر ہر گروہ, ہر جماعت, ہر مسلک حق پر ہونے کا دعویٰ کرنے کے باوجود نبی کے بھیجے جانے کے اس مقصد سے کوسوں دور کھڑا ہے, لیکن دعویٰ یہ ہے کہ وہ حق پر ہے. میرے بھائیوں, ہم آپ کو, کائنات کے سارے لوگوں کو اپنے اس اسٹیج سے دعوت دیتے ہیں کہ اگر حق پر آنا ہے, یعلمہم الکتاب والحکمہ, کتاب و حکمت کی طرف آئیے, قرآن و سنت کی طرف آئیے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کتاب و حکمت کے ذریعہ, کتاب و سنت کے ذریعہ لوگوں کے نفس کا تزکیہ کیا کرتے تھے. اور مجھے یاد آتا ہے کہ مولانا ابو الکلام آزاد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب کے اندر لکھا کہ قرآن مجید کا صرف یہ دعویٰ نہیں کہ قرآن مجید لوگوں کے لیے باعث شفا ہے, بلکہ قرآن مجید نے ایسا کر کے دکھایا. جو معاشرہ کائنات کا سب سے بدترین معاشرہ شمار کیا جاتا تھا, جہاں کے لوگ جانوروں سے بھی بدتر زندگی گزارتے تھے, جہاں عورتیں زناکاری اور بدکاری کے لیے اپنے گھروں پر جھنڈے اور علم نصب کر کے رکھتی تھی, جن کا دن و رات جوا میں, شراب نوشی میں گزرتا تھا, جب قرآن کی آیتیں نبی نے پڑھی, ان کے نفس کا تزکیہ کیا, وہی معاشرہ آج پوری دنیا کے لیے 1400 سال سے لے کر آج تک اور انشاءاللہ قیامت تک لوگوں کے لیے مثال بن کر کے کھڑا ہے. لیکن حیرت کی بات ہے, حیرت کی بات ہے کہ آج لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے اس مقصد کو بھلا دیا ہے. آپ اتنا تو مانتے ہیں نا کہ نبی نے لوگوں کے نفس کا تزکیہ کیا, آپ نے کتاب و سنت کی تعلیم دی. آج کتاب و سنت کی تعلیمات کو فراموش کرنے کی وجہ سے, بھلا دینے کی وجہ سے لوگ اس معاشرے سے بالکل دور ہو چکے ہیں. جیسا معاشرہ اور جیسے معاشرے کی شکل و صورت اسلام نے پیش کی تھی, اور آپ دیکھیے, آپ دیکھیے ہمارے شہر حیدرآباد کی بات کیجیے, آپ ہمارے شہر کلکتے کی بات کیجیے, آپ کہیں بھی چلے جائیے ملک کے گوشے میں, آج مسلمانوں کی حالت سب سے بدتر, سب سے بری ہے. اور حیرت کی بات تو یہ ہے کہ جو صالح, نیک اور بہترین معاشرہ نبی نے تزکیہ نفس کے ذریعہ پیش کیا, اپنی تعلیمات کے ذریعہ پیش کیا, بعثت کے اس مقصد کو بھلانے کی وجہ سے آج مسلمانوں کی بچیاں غیروں کے ساتھ شادیاں کر کے اپنا گھر بسا رہی ہیں, گھر میں زندگی گزار رہی ہیں. اللہ کہتا ہوں, کچھ دن پہلے کی بات ہے, ہمارے یہاں گولکنڈے میں ایک صاحب اسلام قبول کرنے کے لیے آئے تھے.
ہمارے شیخ اسلم صاحب اس بات کے گواہ، آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں. صاحب نے کہا کہ میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا اچھی بات ہے بھائی، عادت ہے سعودی عرب میں رہتے رہتے اسلام کی دعوت دینے کی، ان کو اسلام کے متعلق بتایا میں نے، بہت ساری باتیں پوچھی. پوچھا ایک سوال جو عموماً ہم پوچھتے ہیں کہ آپ کیوں اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ میری بیوی نے مجھے اسلام کی طرف بلایا. خوشی ہوئی بھائی، تو کیا آپ کی بیوی مسلمان ہے؟ ہاں ہماری بیوی اسلام قبول کی ہوئی، مسلمان ہے. سبحان اللہ. اور آپ نے ان سے شادی بھی کر لی؟ ہاں میں غیر مسلم ہوں، میں نے ان سے شادی کر لی. ان کے گھر والوں کو پتا ہے؟ ہاں ہم ان کے گھر والے کے ساتھ ہی رہے ہیں. اللہ، آپ دیکھیے ہمارا معاشرہ، ہمارا سماج نبی رحمت کی تعلیمات کو فراموش کرنے کی وجہ سے کہا جا رہا ہے. ہماری بچیاں غیروں کے ساتھ گھر بسا رہی ہے، زندگی بسر کر رہی ہے. ہماری بچیاں حجاب میں، نقاب میں، بغیر حجاب کے انٹرنیٹ پر، موبائلوں پر، ٹی وی چینلز پر ناچتی ہوئی، گاتی ہوئی نظر آتی ہے. ہمارے بچے غیروں کے راستے پر چل رہے ہیں. اللہ، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقصد کو بھلایا. آپ کو کیوں بھیجا گیا؟ اس چیز کو لوگوں نے فراموش کر دیا. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر مسلمان کے گھر میں، ہر مسلمان کے کان میں اس بات کو پہنچائی جائے کہ اللہ نے نبی کو کیوں بھیجا. اگر یہ لوگ جان گئے، لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ نبی کو اس مقصد کے تحت بھیجا گیا ہے، تو انشاءاللہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہر گھر میں عام ہوں گی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو کتاب و سنت کی تعلیمات کے مطابق عمل کرنے اور زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے تمام مقاصد کو سمجھ کر اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.